ٹریفک کے نظام میں خلل پیدا کرنے والی یہ سست رفتار گدھا گاڑیاں آج بھی شہر میں گھومتی نظر آتی ہیں۔ روزمرہ کی اشیاء کو ایک سے دوسری جگہ منتقلی کے لیے آج بھی ان کا استعمال عام ہے۔ جدید دور کی مہنگی مال برداری کے مقابلے میں اب بھی گدھا گاڑیوں کو ترجیح دی جاتی ہے۔ ریڑھی بھایا نہ چلائیے تو کی کریے، بچے بھوکے مار لیے، مزدوری تو کرنی ہے گئی ہے، تو مزدوری کرنی ہے، بڑی محنت کرنی پہ سانو، تو بڑی مشکل پیش آتی ہے، محنت مزدوری کرتے ہیں، اپنا چھوٹے چھوٹے بچے آ ساڈے۔ گدھا گاڑیوں سے کئی خاندانوں کا روزگار وابستہ ہے۔ گدھا گاڑی باندھ معمولی اجرت کے لیے جہاں سارا دن مشقت کرتا ہے، وہیں اپنے لیے روٹی کا بندوبست کرنے والے جانور کا بھی پوری طرح خیال رکھتا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ بات اپنی جگہ کے گدھا گاڑیاں ٹریفک کی روانی میں مسائل پیدا کرتی ہیں، لیکن مہنگائی کے اس دور میں اس سے کئی افراد کا روزگار جڑا ہے۔ حکومت ان کی فلاح کے اقدامات کرے۔ کاروبار کرتے بھائی، کاروبار چلتا کوئی نہیں، 150-200 روپیہ مزدوری بنتی ہے، انہوں کا بچوں کا پیٹ نہیں پلتا، جدھر بھی جائے دا گیڑا بھی نہیں لبتا، کوئی گل بات نہیں ہے۔ کیمرہ مین رضوان صابری کے ساتھ کاشف حسین، سما، فیصل آباد۔